وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ نَحْمَدُهُ وَنُصَلِّي عَلَى رَسُولِهِ الْكَرِيمِ أَمَّا بَعْدْ فَأَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي وَإِذَا اور جب یُتْلَى پڑھا جاتا ہے عَلَيْهِمْ ان پر یعنی قرآن قَالُوا وہ کہتے ہیں آمَنَّا ایمان لائے ہم بِهِ اس پر انہو بے شک وہ الحق حق ہے مِن رَبِّنَا ہمارے رب کی طرف سے انا بے شک ہم کننا تھے ہم من قبل ہی اس سے پہلے ہی مسلمین فرما بردار اولئک یہی لوگ ہیں یؤتون جو دیے جائیں گے اجرہم اجر اپنا مرتین دو بار بما بوجہ اس کے جو صبروا انہوں نے صبر کیا ویدرؤون اور وہ دور کرتے ہیں بالحسنتی ساتھ بھلائی کے السیئتا برائی کو ومما اور اس میں سے جو رزقناہم رزق دیا ہم نے انہیں ينفقون وہ خرچ کرتے ہیں وإذا اور جب سمعوا وہ سنتے ہیں اللغو بہودہ بات کو آردو وہ اعراض کرتے ہیں عنہ اس سے وقالوا اور وہ کہتے ہیں لنا ہمارے لیے اعمالنا اعمال ہمارے ولکم اور تمہارے لیے اعمالکم اعمال تمہارے سلام سلام ہو علیکم تم پر لا نبتغی نہیں ہم چاہتے الجاہلین جاہلوں کو انکا بے شک آپ لا تہدی نہیں آپ ہدایت دے سکتے من جسے احببتا پسند کریں آپ ولیکن اور لیکن اللہ اللہ یہدی وہ ہدایت دیتا ہے من جسے یشاء وہ چاہتا ہے وہوا اور وہ عالم خوب جانتا ہے بالمحتدین ہدایت پانے والوں کو وقالو اور انہوں نے کہا ان اگر نتبع ہم پیروی کریں الہدا ہدایت کی معاکا آپ کے ساتھ نتخطف ہم اچک لیے جائیں گے من ارضنا اپنی زمین سے اولم کیا بھلا نہیں نمکن ہم نے جگہ دی لہم انہیں حرمن حرم آمنن امن والے میں یجبا کھینچے چلے آتے ہیں الیہی طرف اس کے ثمراتو پھل کل ہر شیء چیز کے رزقن رزق کے طور پر مل لدنا ہماری طرف سے ولیکن اور لیکن اکثرہم اکثر ان کے لا یعلمون نہیں وہ علم رکھتے وکم اور کتنی ہی اہلکنا ہلاک کی ہم نے من قریتن بستیاں بطرت جو اتراتی تھیں معیشتہا اپنی معیشت پر فتلکا تو یہ مساکنہم گھر ہیں ان کے لم نہیں تسکن وہ بسائے گئے من بعدہم بعد ان کے الا مگر قلیلن بہت تھوڑے وکنا اور ہیں ہم نحنو ہم ہی الوارثین وارث وما اور نہیں کانا ہے رب کا رب آپ کا مہلکا ہلاک کرنے والا القرا بستیوں کو حتیٰ یہاں تک کہ یبعثا وہ بھیج دے فی امہا ان کے مرکز میں رسولاً کوئی رسول یتلو جو پڑھتا ہو علیہم ان پر آیاتنا آیات ہماری وما اور نہیں کننا ہیں ہم مہلکی ہلاک کرنے والے القرا بستیوں کو الا مگر و اہلہا اس حال میں کہ رہنے والے اس کے ظالمون ظالم ہو وما اور جو بھی اوتی تم دیے گئے تم من شیئن کوئی چیز فمتاؤ پس سامان ہے الحیاتی زندگی کا الدنیا دنیا کی وزینتہا اور رونق اس کی وما اور جو کچھ اندہ پاس ہے اللہ ہی اللہ کے خیر بہتر ہے و ابقا اور زیادہ باقی رہنے والا افلا کیا بھلا نہیں تاقلون تم عقل سے کام لیتے
افمن کیا بھلا وہ جو وعدناہ وعدہ کیا ہم نے اس سے وعدن وعدہ حسنن اچھا فہوا پھر وہ لاقی ہی پانے والا ہے اسے کمن مانند اس کے ہو سکتا ہے متعناہ سامان دیا ہم نے جسے متاع سامان الحیات زندگی کا الدنیا دنیا کی ثم پھر ہوا وہ یوم دن القیامتی قیامت کے من المحضرین حاضر کیے جانے والوں میں سے ہوگا ویوم اور جس دن ینادیہم وہ پکارے گا انہیں فیقولو پھر وہ فرمائے گا اینا کہاں ہے شرکائی شریک میرے الذین وہ جن کا کنتم تھے تم تزعمون تم گمان رکھتے قالا کہیں گے الذین وہ لوگ حقا سچ ہو گئی علیہم ان پر القول بات ربنا اے ہمارے رب ہاؤلائے یہ ہیں الذین وہ لوگ جنہیں اغوینا گمراہ کیا ہم نے اغویناہم گمراہ کیا تھا ہم نے انہیں کما جیسا کہ غوینا گمراہ ہوئے ہم تبرعنا اظہار برات کرتے ہیں ہم ان سے الیکا تیرے سامنے ما نا کانو تھے وہ ایانا صرف ہماری ہی یعبدون وہ عبادت کرتے وقیلا اور کہا جائے گا ادعو پکارو شرکاءکم اپنے شریکوں کو فدعوہم تو وہ پکاریں گے انہیں فلم پھر نہ یستجیبو وہ جواب دیں گے لہم انہیں ورأوا اور وہ دیکھ لیں گے العذاب عذاب کو لو کاش انہم کہ بے شک وہ کانو ہوتے وہ یہتدون وہ ہدایت پاتے ویوم اور جس دن ینادیہم وہ پکارے گا انہیں فیقولو پھر وہ کہے گا ماذا کیا کچھ عجب تم جواب دیا تم نے المرسلین رسولوں کو فعمیت تو اندھی ہو جائیں گی علیہم ان پر الانباء خبریں یومئذن اس دن فہم تو وہ لا یتساءلون نہ وہ آپس میں سوال کریں گے فاما تو رہا من وہ جس نے تابہ توبہ کی وآمنا اور ایمان لایا وعملا اور اس نے عمل کیا صالحا نیک فعسا تو امید ہے ان کہ یکونا ہوگا وہ من المفلحین فلاح پانے والوں میں سے وربک اور رب آپ کا یخلق پیدا کرتا ہے ما جو یشاء وہ چاہتا ہے ویختار اور وہ منتخب کر لیتا ہے ما نہیں کانا ہے لہم ان کے لیے الخیارتو اختیار سبحانہ پاک ہے اللہ اللہ وتعالی اور وہ بلند تر ہے اما اس سے جو یشرکون وہ شریک ٹھہراتے ہیں وربک اور رب آپ کا یعلم وہ جانتا ہے ما جو کچھ تکنو چھپاتے ہیں صدورہم سینے ان کے وما اور جو کچھ یعلنون وہ ظاہر کرتے ہیں وہوا اور وہ اللہ اللہ ہے لا الہ نہیں کوئی الہ برحق الا مگر ہوا وہی لہو اسی کے لیے ہے الحمد سب تعریف فی الاولی دنیا میں والآخرتی اور آخرت میں ولہو اور اسی کا الحکم حکم ہے وإلیہ اور اسی کی طرف ترجعون تم لوٹائے جاؤ گے قل کہہ دیجئے ارأیتم کیا غور کیا تم نے ان اگر جعل کر دے اللہ اللہ علیکم تم پر اللیل رات سرمدن ہمیشہ دائمی الی یوم دن تک القیامتی قیامت کے من کون ہے الہ الہ غیر سوائے اللہ ہی اللہ کے یأتیکم جو لائے تمہارے پاس بدیا ان کوئی روشنی افلا کیا بھلا نہیں تسمعون تم سنتے قل کہہ دیجئے ارأیتم کیا غور کیا تم نے ان اگر جعل کر دے اللہ اللہ علیکم تم پر النہار دن سرمدن ہمیشہ دائمی
الى یوم دن تک القیامتی قیامت کے من کون الہن الہ ہے غیر سوائے اللہ ہی اللہ کے یاتیکم جو لائے گا تمہارے پاس بلیلن رات کو تسکنونا تم سکون پا سکو فی ہی اس میں افلا کیا پھر نہیں تب سرون تم دیکھتے ومن رحمت ہی اور اس کی رحمت میں سے ہے جا اللہ کہ اس نے بنایا لکم تمہارے لیے اللیل رات ون نہارا اور دن کو لتسکنو تاکہ تم سکون پاؤ فی ہی اس میں ولتبتغوا اور تاکہ تم تلاش کرو من فضلہی اس کے فضل میں سے ولعلکم اور تاکہ تم تشکرون تم شکر ادا کرو ویوم اور جس دن ینادیہم وہ پکارے گا انہیں فیقولو تو وہ فرمائے گا اینا کہاں ہے شرکائی میرے شریک الذین وہ جن کا کنتم تھے تم تزعمون تم دعویٰ کرتے ونزانا اور نکال لائیں گے ہم من کل امتن ہر امت میں سے شہیدن ایک گواہ فقلنا تو کہیں گے ہم ہاتو لاؤ برہانکم دلیل اپنی فعلمو تو وہ جان لیں گے انا بے شک الحق کا حق للہ اللہ ہی کے لیے ہے وضل اور گم ہو جائیں گے انہم ان سے ما جو کانو تھے وہ یفترون وہ گھڑا کرتے ان بے شک قارون قارون کانا تھا وہ من قوم قوم سے موسیٰ موسیٰ کی فبغا تو اس نے سرکشی کی علیہم ان پر وآتیناہ اور عطا کیا ہم نے اسے من الکنوز خزانوں میں سے ما اس قدر ان کہ بے شک مفاتحہ کنجیاں اس کی لتنوء البتہ وہ بھاری ہوتی تھی بالعصبتی ایک جماعت پر اولی القوتی قوت والی اذ جب قالا کہا لہو اسے قومہ اس کی قوم نے لا تفرح نہ تم اتراؤ انا بے شک اللہ اللہ لا يحب نہیں وہ پسند کرتا الفرحین اترانے والوں کو وابتغی اور تلاش کرو فی ما اس میں سے جو آتا کا دیا تمہیں اللہ اللہ نے الدار گھر الآخرت آخرت کا ولا اور نہ تنسا تم بھولو نصیب کا حصہ اپنا من الدنیا دنیا میں سے وأحسن اور احسان کرو کما جیسا کہ احسنا احسان کیا اللہ اللہ نے الیکا تم پر ولا اور نہ تبغی تم چاہو الفساد فساد فی الارض زمین میں انا بے شک اللہ اللہ لا یحب نہیں وہ پسند کرتا المفسدین فساد کرنے والوں کو قالا اس نے کہا انما بے شک اوتیتہ دیا گیا ہوں میں اسے علا علم علم کی بنا پر اندی جو میرے پاس ہے اولم کیا بھلا نہیں یعلم اس نے جانا انا بے شک اللہ اللہ نے قد تحقیق اہلکا اس نے ہلاک کر دیا من قبل ہی اس سے پہلے من القرون کئی امتوں کو من ہوا وہ جو اشد زیادہ سخت تھی منہ اس سے قوتن قوت میں و اکثر اور اکثر جمعن جمعیت میں ولا اور نہیں یسألو پوچھے جاتے عن ذنوبہم اپنے گناہوں کے بارے میں المجرمون مجرم فخرجا تو وہ نکلا علی قومہی اپنی قوم پر فی زینتہی اپنی زینت میں قالا کہا الذین ان لوگوں نے جو یریدون چاہتے تھے الحیات زندگی الدنیا دنیا کی یا لیتا اے کاش کے ہوتا لنا ہمارے لیے مثلا مانند ما اس کے جو اوتیا دیا گیا قارون قارون انہو یقیناً وہ لذو حظ البتہ قسمت والا ہے عظیم بہت بڑی وقالا اور کہا الذین ان لوگوں نے جو
اوتو دیے گئے تھے، العلم علم، ویلکم افسوس تم پر، ثواب ثواب، اللہ ہی اللہ کا، خیرن بہتر ہے، لمن اس کے لیے جو، آمنا ایمان لایا، وعملا اور اس نے عمل کیا، صالحہ نیک، ولا اور نہیں، یلقاها پا سکتے اسے، الا مگر، الصابرون صبر کرنے والے، فخسفنا پس دھنسا دیا ہم نے، بہی اسے، وبدارہی اور اس کے گھر کو، الارض زمین میں، فما تو نہ کانا تھا، لہو اس کے لیے، من فئتن کوئی گروہ، ینصرونہ جو مدد کرتا اس کی، من دون سوائے اللہ ہی اللہ کے، وما اور نہ کانا تھا وہ، من المنتصرین بدلہ لینے والوں میں سے، واصبح اور صبح کی، الذین ان لوگوں نے جو، تمنو تمنا کر رہے تھے، مکانہ اس کے مقام کی، بالامس کل تک، یقولون وہ کہہ رہے تھے، ویک انا افسوس بے شک، اللہ اللہ، یبسطو وہ پھیلا دیتا ہے، الرزق رزق، لمن جس کے لیے، یشاء وہ چاہتا ہے، من عبادہی اپنے بندوں میں سے، ویقدر اور وہ تنگ کر دیتا ہے، لولا اگر نہ ہوتا، ان یہ کہ، منا احسان کرتا، اللہ اللہ، علینا ہم پر، لخسف البتہ وہ دھنسا دیتا، بنا ہمیں بھی، ویک انہ افسوس بے شک وہ، لا یفلحو نہیں وہ فلاح پاتے، الکافرون جو کافر ہیں، تلکا یہ ہے، الدارو گھر، الاخرت آخرت کا، نجعلہا ہم بناتے ہیں اسے، للذین ان کے لیے جو، لا یریدون نہیں وہ چاہتے، علوون بلندی، فی الارض زمین میں، ولا اور نہ، فسادا فساد، ولاقبت اور انجام، للمتقین متقی لوگوں کے لیے ہے، من جو کوئی، جا لایا، بالحسنتی بھلائی، فلہو تو اس کے لیے ہے، خیرن بہتر، منہا اس سے، ومن اور جو کوئی، جا لایا، بالسیئتی برائی، فلا تو نہیں، یجزا وہ بدلہ دیے جائیں گے، الذین جنہوں نے، عملو عمل کیے، السیئاتی برے، الا مگر، ما اس کا جو، کانو تھے وہ، یعملون وہ عمل کرتے، ان بے شک، الذی وہ جس نے، فرض فرض کیا، علیکا آپ پر، القرآن قرآن کو، لرادکا البتہ پھیر لے جانے والا ہے آپ کو، الی معاد طرف لوٹنے کی جگہ کے، قل کہہ دیجئے، ربی میرا رب، عالم خوب جانتا ہے، من اسے جو، جا لایا، بالہدا ہدایت کو، ومن اور اسے جو، ہوا ہو وہ، فی دلال گمراہی میں، مبین کھلی، وما اور نہ، کنتا تھے آپ، ترجو آپ امید رکھتے، ان کہ، یلقا القا کی جائے گی، الیکا طرف آپ کے، الکتاب کتاب، الا مگر، رحمتن رحمت ہے، مر ربک آپ کے رب کی طرف سے، فلا تکونن پس ہرگز نہ ہو آپ، ظہیرن مددگار، للکافرین کافروں کے، ولا اور نہ، یسدن کا وہ ہرگز روکیں آپ کو، ان آیاتی آیات سے، اللہ ہی اللہ کی، بعد بعد اس کے کہ، اذ جب، انزلت وہ نازل کی گئیں، الیکا آپ کی طرف، ودعو اور دعوت دیجئے، الی ربکا اپنے رب کی طرف، ولا تکونن اور ہرگز نہ ہو آپ، من المشرکین مشرکوں میں سے، ولا اور نہ، تدعو آپ پکاریے، مع ساتھ، اللہ ہی اللہ کے، الہن کوئی الہ آخر دوسرا، لا الہ نہیں کوئی الہ برحق، الا مگر، ہوا وہی، کلو ہر شیء چیز، ہالکن ہلاک ہونے والی ہے، الا سوائے، وجہ اس کے چہرے کے، لہو اسی کے لیے ہے،
الحکم حکم و الیہ اور اسی کی طرف ترجعون تم پلٹائے جاؤ گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔